अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो पहली खबर जो इस वक्त आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, आप लोगों ने थंबनेल पे रीड कर लिया होगा कि हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ, उनकी या उनके करीबी अजीज़ों की 749 कनाल जो जायदादें हैं उनको नीलाम किए जाने का हुक्म आ चुका है। इसकी क्या तफसीलात हैं, ये पूरा मामला क्या है, ये पूरी कहानी क्या है, आपको बताती हूँ। बेसिकली अदालत ने शहबाज शरीफ और उनके जो करीबी अजीज़ हैं उनकी 9 जायदादों की नीलामी जो है उसके लिए 25 अप्रैल, 2 मई, 9 और 16 मई की तारीखें जो हैं वो फाइनली मुकर्रर कर दी हैं। निजी बैंक के वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि ब्रादर शुगर मिल्स को 2016 में कर्ज की अदम अदायगी की वजह से डिफॉल्टर करार दे दिया गया था। वजीर आजम जो है हमारे, उनके कज़न हैं जी मियाँ असलम बशीर और दूसरे हैं जी उमर अदरीस, उन समेत दीगर ने कर्ज की जो गारंटीज दी थी वो उसको शायद पूरा नहीं कर सके। मियाँ फुरकान, फातिमा फुरकान, मेहर उमर और फ़ारूक असलम और मैमूना असलम, इन्होंने भी कर्ज की गारंटी दी थी। ब्रादर्स शुगर मिल जो है उसके मालिकान ने कर्ज के लिए जायदादें भी रहन में रखवाई थी, यानी गारंटी के तौर पर रखवाई थी, और इस्तदा है कि 20 करोड़ 83,78,000 की रिकवरी के लिए जो है डिफॉल्टर्स की जायदादें नीलाम की जाएं, ये कहा गया था। अब कोर्ट जो है वो ऑक्शंस के थ्रू जो है वो इसरार कुरैशी एडवोकेट जो हैं उन्होंने डिफॉल्टर्स की 9 जायदादों की नीलामी का शेड्यूल जो है वो पेश कर दिया है। ये कोई छोटी खबर नहीं है कि आपके मुल्क का जो प्राइम मिनिस्टर है उसके जो करीबी अजीज़ हैं उनकी इतनी जायदादें जो हैं उनकी नीलामी का हुक्म जो है वो मिला है। और अच्छी बात यह है कि मुल्क के अंदर इंसाफ का बोलबाला होना चाहिए, चाहे वो आपके मुल्क का प्राइम मिनिस्टर हो या कोई भी हो, बड़े से बड़ा हो, छोटे से छोटा हो, इंसाफ सबके लिए बराबर होना चाहिए। इसके साथ ही आपको एक और बड़ी अहम खबर मैंने पहले भी बताई थी, अब दोबारा से बता रही हूँ क्योंकि उसकी अपडेट आ गई है। आपको मैंने बताया था कि सोशल मीडिया पर सबसे ज़्यादा प्रोपेगेंडा करने वाली जो जमात है वो है जी पीटीआई। पीटीआई के जो बड़े बड़े वुज़रा हैं उनको 16 के करीब जो अफराद हैं उनको जेआईटी ने अब तलब किया था, क्योंकि सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा फैलाकर हर झूठी खबर को फैलाना, उनका ट्रेंड बनाना, उसमें ये लोग मुलव्विस थे। और इसके अंदर फिरदौस शमीम नकवी हैं, खालिद खुर्शीद हैं, मियाँ असलम इकबाल हैं, हमाद अजहर हैं, ओन अब्बास हैं, शहबाज शबीर हैं, वकास अकरम, तैमूर सलीम, इन सब को जीआईटी के सामने पेश होने का हुक्म दिया गया है। इसके अलावा सिबगतुल्लाह वर्क हैं, अजहर मशवानी, नुमान अफजल, जिब्रान इलियास को भी जीआईटी के सामने दोबारा तलब किया गया है, जबकि सलमान रजा, जुल्फी बुखारी, मूसा वर्क और अली मलिक को भी तलबी के नोटिस जारी हो गए हैं। और ज़राए का ये कहना है कि पीटीआई के जो बैरिस्टर गोहर हैं, इसके अलावा रऊफ़ हसन हैं, शाह फरमान हैं, और जेआईटी के सामने ये लोग ऑलरेडी पेश हो चुके हैं। जेआईटी ने अलीमा खान को भी 19 मार्च को जो है वो तलब किया हुआ है, और अलीमा खान 14 मार्च को तलबी के बावजूद भी पेश नहीं हुई अभी तक। और पीटीआई के अफराद के खिलाफ रियासत मुखालिफ प्रोपेगेंडे का जो इल्ज़ाम है उसके खिलाफ दरअसल तहकीकात चल रही हैं। और ज़राए के मुताबिक जनाब इलेक्ट्रॉनिक जुर्म की जो रोकथाम है उसका जो एक्ट है 2016, उसके सेक्शन 30 के तहत जीआईटी की तश्कील दे दी गई है। यानी कि आने वाले दिनों में आप लोग देखेंगे, मैं फिर से प्रेडिक्शन कर रही हूँ, बल्कि प्रेडिक्शन नहीं कर रही, आपको खबर दे रही हूँ कि पीटीआई जो है वो बेसिकली कल अदम जमात बनने जा रही है। और देखते हैं कि अब इनके जो वुज़रा हैं खान साहब के, वो मज़ीद मतलब जीआईटी के सामने पेश होकर अपनी सफाई में कुछ कहते हैं, या कि वो खान साहब को डबल फंसवा के और ना पेश होकर उल्टा जो अपनी जमात है उसको बैन करवाते हैं। बहरहाल अच्छा, इसमें कोई शक नहीं है कि इमरान खान के जितने भी करीबी साथी हैं उन्होंने इमरान खान को उल्टा गड़े में डाला है। अब आप नया गड़ा सुन लें जनाब, के सबको पता है कि पीटीआई के अंदर क्या किरदार है गंडापुर का, लेकिन गंडापुर साहब ने अब एक ऐसा बयान दिया है कि अगर पाबंदी नहीं भी लगनी तो पीटीआई के ऊपर लगनी है। उन्होंने जनाब ये जो जाफर एक्सप्रेस ट्रेन का वाकया हुआ है उसमें क्या पंजाबी तो क्या सराइकी तो क्या बलोची, जिस तरह से दहशत गर्दों ने, बीएलए ने उसके ऊपर हमला किया, पूरे मुल्क को एकजुट होकर खड़ा होना चाहिए था। लेकिन हुआ क्या, आप लोगों ने देखा कि हुआ इसके बिल्कुल उल्टा, बरअक्स हुआ क्या कि पीटीआई वालों ने उल्टा प्रोपेगेंडा किया, भारत और अफगानिस्तान की खबरों को दुरुस्त करार देकर अपनी ही फौज के ऊपर जो है वो इल्ज़ाम तराशी की। अब ऐसे में गंडापुर ने, जिसे कहते हैं ना ताबूत में आखिरी कील ठोंकना, वो ये ठोंका है कि उन्होंने गंडापुर ने ये ऐलान किया है, उन्होंने कहा है कि अफगान मुहाजिरीन से मुतल्लिक जो पॉलिसी है वो गलत है, क्योंकि हमारी फौज कह रही है
کہ جتنے بھی افغانی اس وقت پاکستان کے اندر کئی سالوں سے غیر قانونی طریقے سے رہ رہے ہیں ان کو واپس ان کے ملک بھیجا جائے گا. لیکن گنڈا پور کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ غلط ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر افغانی پاکستان کی شہریت لینا چاہتے ہیں تو ان کو دینی چاہیے. اب وہ یہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ اس سے پہلے بھی خان صاحب جو ہیں وہ کل عدم تنظیموں کے لوگوں کو 5,000 کے قریب دہشت گردوں کو پاکستان کے اندر بسا چکے ہیں. گنڈا پور چاہتے ہیں کہ پاکستان کی نیشنلٹی ایسے ہی لوگوں کو ملے، کیونکہ ان کے پاس تو پیسہ بھی ہے، ان کے پاس بارود بھی ہے، آئیں گے آرام سے نیشنلٹی لیں گے تاکہ وہ جب اس طرح کی تخریبی کاروائیاں کرے تو پاکستان بدنام ہو کہ پاکستانی شہری تھا اس نے یہ کام کیا ہے. بہرحال گنڈا پور نے یہ بھی کہا کہ جناب افغان مہاجرین کو نکالنے کی وفاق کی پالیسی سے میرا اختلاف ہے، اور پریس کانفرنس کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وفاق نے افغان مہاجرین کو نکالنے پر بات نہیں کی. افغانیوں کو اس طرح کیسے بارڈر کے اوپر جا کر پھینک دوں؟ اگر افغانی جو ہیں وہ پاکستان کی نیشنلٹی لینا چاہتے ہیں تو دے دیں. سبحان اللہ. میرے خیال سے گنڈا پور کو نا دونوں ہاتھوں سے سیلوٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ کوئی اتنا بھی عقل سے پیدل ہو سکتا ہے. حالانکہ آپ سمیت ہم سب اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے اندر جتنی بھی تخریبی اور شرپسند کاروائیاں ہیں یہ سب جو لوگ ہیں افغانی وہاں آ کر بسے ہوئے ہیں خیبر پختونخوا کے اندر، ان کو اسپیشل سرپرستی ہوتی ہے. آپ کو پتہ ہے نا پھر گنڈا پور کا جب چیزیں نکلتی ہیں تو وہ کہتے ہیں نہیں اس میں تو شہد تھا، اس میں تو کچھ نہیں تھا. بلکہ گنڈا پور کے اوپر تو ایک کیس بھی چل رہا ہے جس میں یہ ایک بندے کے ساتھ بات کر رہے تھے کہ تمہارے پاس کتنا اسلحہ ہے، کتنی بندوقیں ہیں. وہ ہے نا وہ پورا میں آپ کو آلریڈی خبر دے چکی ہوں. حالانکہ ابھی آپ نے گزشتہ روز خبر سنی تھی کہ خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع کے اندر دہشت گردوں نے حملے کیے تھے، 4 پولیس اہلکاروں کو شہید کیا تھا اور کتنے متعدد افراد جو تھے وہ زخمی تھے. اس کے باوجود بھی گنڈا پور کا اس طرح کی بات کرنا عقل سے بالکل بالا ہے. یا پھر مطلب عقل سے کیا بالا ہے؟ عقل سے بالا تو میرے خیال سے ہم بیٹھے ہوئے ہیں جو ان لوگوں کے اوپر بار بار ٹرسٹ کرتے ہیں، ان کو اچھے طریقے سے پتا ہے کہ وہ کس ایجنڈے کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ اور بڑی اہم خبریں ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہیں. سب سے پہلے یہ خبر آپ کے ساتھ شیئر کر لوں کہ مولانا حامد جو ہیں جو شہید ہوئے تھے، ان کے بیٹے مولانا عبدالحق ثانی جو ہیں وہ جمعیت علماء اسلام کے مرکزی امیر جو ہیں وہ منتخب ہو گئے ہیں. اور اس کے علاوہ ایک اور خبر یہ آئی ہے کہ جناب پاکستان میں اب جو کھلونا بندوق ہے، یہ جو چھوٹے بچے پسٹلز کے ساتھ کھیلتے ہیں کھلونے کے طور پہ، اس کے اوپر اب پابندی لگ گئی ہے. اور یہ پابندی سب سے پہلے لگی ہے پشاور سے. کھلونا بندوق اور فائر کریکر، اس کے اوپر دفعہ 144 کے تحت پابندی جو ہے وہ عائد ہو گئی ہے. بچوں کو کھلونوں میں اس طرح کی چیزیں دکھانے سے، ان کو کھلانے سے بچوں کی بچپن سے ہی ذہن سازی ہوتی ہے. سب کانشیس مائنڈ کو تو سبھی لوگ جانتے ہیں. اس کے علاوہ لاہور کے تاریخی ورثے کے حوالے سے اس کی بحالی اور تحفظ کے لیے اتھارٹی قائم کر دی گئی ہے. مریم نواز نے نیا کام جو ہے وہ جناب شروع کر دیا ہے، تو ان کو مبارک ہو، کیونکہ ہمارا جو تاریخی ورثہ ہے اس کو ہمیں ضرور جو ہے وہ قائم کرنا چاہیے. اور اس کے لیے نواز شریف پیٹرن ان چیف جو ہے وہ مقرر کر دیے گئے ہیں، اور بڑی کمال کی بات ہے. نواز شریف کو اس کو ضرور دیکھنا چاہیے. اس کے علاوہ ایک اور خبر یہ ہے کہ ایک سروے کروایا گیا ہے، اور اس سروے کے اندر سوال یہ تھا کہ کیا پنجاب کی کارکردگی جو ہے جتنے بھی وزرائے اعلیٰ آج تک آئے ہیں، خاص طور پہ بزدار صاحب جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی وہ بہتر تھی یا کہ مریم نواز کی. تو 53% شہریوں نے مریم نواز کی کارکردگی کے اوپر جو ہے وہ پی ٹی آئی کی بزدار حکومت سے اس کو بہتر قرار دیا، یعنی مریم نواز بہتر ہے. حالانکہ 53%، حالانکہ کہاں پہ مریم نواز اور کہاں پہ بزدار. کہاں پہ بزدار جو ہے وہ شیشے دے کے کہا کرتے تھے یہ کھلتے ہیں جی، بند ہوتے ہیں جی. نیسپا کی ایک دفعہ جو ہے وہ ایک میٹنگ تھی اور انہوں نے کہا تھا یہ نیسلے کمپنی ہے جی. تو آج کل وہ نہر کے اندر اپنی آدھی ٹانگیں ننگی کر کے بیٹھے ہوتے ہیں. تو پھر بھی 53% یعنی اونلی 3% زیادہ مطلب مریم نواز کو ووٹ ملے ہیں. یہ بڑی زیادتی کی بات ہے. جو اچھا کام کر رہا ہے اس کو سپورٹ کرنا چاہیے. اس کے علاوہ چینی کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا تھا، تو سٹا مافیا اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف جو ہے وہ کارروائیاں شروع ہو چکی ہیں، جس کی وجہ سے جو چینی ہے اس کی قیمتوں میں کمی آنا جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے. اس کے علاوہ ایک اور بڑی اہم خبر ہے، وہ یہ ہے آج کی آخری خبر کہ قومی سلامتی کی پارلیمانی کمیٹی کا اجلاس جو ہے وہ طلب کر لیا گیا ہے، اور عسکری قیادت جو ہے وہ ملکی سیکیورٹی صورتحال سے آگاہ کرے گی. اور عسکری قیادت نے اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ خوارجوں کو ہم نے جہنم کے آخری گڑھے تک پھینک کے ہی دم لینا ہے، اور انشاءاللہ وہ جیتیں گے. یہ تھا جناب آج کا ویڈیو. باری جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.